السلام علیکم ناظرین، ایوب ٹی وی کے ساتھ میں ہوں اقرا چوہدری۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی ہیڈ لائنز پر۔ مقبوضہ کشمیر میں حق خود ارادیت دبانے کے لیے جابر بھارتی سرکار کا حربہ ناکام۔ مقبوضہ کشمیر میں گورنر راج کے بعد صدارتی راج لگانے کا اعلان۔ کل سے نافذ صدارتی دور میں قانون سازی مرکزی پارلیمنٹ کرے گی۔ مقبوضہ وادی میں مخلوط حکومت ٹوٹنے پر 19 جون کو گورنر راج نافذ ہوا تھا۔ بھارت کا جنگی جنون خطے میں امن کے لیے خطرہ بن گیا۔ کنٹرول لائن پر بلا اشتعال فائرنگ سے 2 شہری زخمی۔ راولاکوٹ سیکٹر میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا گیا۔ پاک فوج کا منہ توڑ جواب، بھارتی فوجی چوکیوں کو ہدف بنایا۔ ایک اخبار کے کالم نگار خوشنود علی خان کی رپورٹ کے مطابق نیب کے ایک سینئر افسر نے اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے نان کسٹم پیڈ افغانی گاڑی AKV290 اسلام آباد میں اپنے ہی سرکاری ڈرائیور کے نام رجسٹر کروائی ہوئی ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی تیاریاں مکمل۔ مسلم لیگ نون کے 18 سے 20 MLAs نے وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر کے خلاف فارورڈ بلاک بنا لیا۔ جنوری کے پہلے ہفتے میں تحریک عدم اعتماد لانے کا حتمی فیصلہ۔ کراچی میں مضر صحت کھانا کھانے سے 2 بچوں کی ہلاکت کا کیس۔ پولیس نے ملزمان کے گیٹ گھیرا تنگ کر دیا۔ ریسٹورنٹ اور نجی ٹریڈنگ کمپنی کے جنرل مینیجر گرفتار، آج عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ العزیزی اور فلیگ شپ ریفرنس کا فیصلہ آج محفوظ ہونے کا امکان۔ نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث جواب الجواب دلائل دیں گے۔ لندن میں حسین نواز کی کمپنی سے متعلق دستاویزات بھی جمع کرائیں گے۔ احتساب عدالت کی حتمی گزارشات 1 بجے تک مکمل کرنے کی ہدایت۔ منی لانڈرنگ کیس میں جی آئی ٹی نے تحقیقات مکمل کر لی۔ رپورٹ آج سپریم کورٹ میں جمع کرائی جائے گی۔ اومنی گروپ کو فائدہ پہنچانے کے لیے سندھ حکومت نے خزانے کو اربوں کا نقصان پہنچایا۔ تحقیقات میں مزید اہم شخصیات اور سرکاری افسران کے ملوث ہونے کا بھی انکشاف۔ خلا میں اجارہ داری قائم کرنے کی جانب امریکہ کا پہلا قدم۔ امریکی صدر نے پینٹاگون کو خلائی فورس کی کمان تشکیل دینے کا حکم دے دیا۔ خلائی کمان کی تشکیل کے حکم نامے پر دستخط بھی کر دیے۔ اور سعودی تاریخ کا سب سے بڑا بجٹ۔ وزیر خزانہ محمد الجدان نے مالی سال 2019 کا 1 کھرب ریال سے زائد کا بجٹ پیش کر دیا۔ وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ اخراجات میں 7.8% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ ایوب ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایوب ٹی وی یا وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.ayub.tv۔